الحمد الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على سيد الأنبياء والرسل نبي الحرمين الشريفين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد ابن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وسلموا تسليما كثيرا كثيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد كل نفس ذائقة الموت وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. وقال النبي صلى الله عليه وسلم الدنيا دار العمل والآخرة دار الجزاء. الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الدنيا جيفة وطالب كلا. صدق الله العظيم. اللہ پاک کی ذات کا
लाखों नहीं करोड़ हां बार शुक्र उसकी हम्द व सबास करते हुए अर्ज है कि उस अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने इस फानी दुनिया में हमको अपना नायब और खलीफा बनाकर मबऊस फरमाया और खुसूसी कर्म और अता ही हुई कि हमें कलमा गो बनाते हुए मुसलमान बनाते हुए मुसलमानों के घर में पैदा फरमाते हुए खुसूसी कर्म फरमाया कि सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा फरमाया और सैयदुल उमम का रुतबा अता फरमाया। हम ना चीज इस काबिल नहीं कि उसकी हम्द व सपास बुजुर्गी पाकी बयान करें, हमारे अमाल इस काबिल नहीं हम किस मुंह से उस रब्बे करीम के सामने अर्ज करें। हम सियाकार हम खैताकार हम गुनाहों की दलदलों में उथड़े हुए किस मुंह से उस रब की पाकी बयान करें, मगर ये उस रहीम और करीम की मेहरबानी है कि इतने सब अमाल लिबद खताएं कसीर होते हुए भी उसने हमको जिंदा रखा हुआ है, रिस्क दे रहा है, सूरतें मसख नहीं हो रही, पहली उम्मतों की तरह दरवाजे पे लिखा हुआ नहीं होता कि फलां ने यह गुनाह किया है, लेकिन हम फिर भी उस रब्बे करीम से मुंह मोड़ते हुए खताएं करते और डरते नहीं, दूसरों को तंबीह करते हैं, गुनाहों से रोकने की कोशिश तो नहीं करते, लेकिन दूसरों के सामने यह कहते हैं फलां शख्स बड़ा गुनाहगार है, हालांकि कभी अपने गिरेबान में झांक के देख हो सकता है तेरे अमल उससे बदतर हो। किसी पे उंगली उठाने से पहले अपने गिरेबान में झांक लो, हो सकता है तुम ऐसे गुनाहों से भी बच जाओ कि जिनको हम गुनाह नहीं समझते, जैसे कि गीबत हो। सरकार ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जिसका मफहूम है कि गीबत करने वाले की मिसाल ऐसी कि जैसे अपने
مردہ بھائی کا گوشت کھا رہا ہوں، اور یہ غیبت اور حسد بہت بڑی برائیاں ہیں جن کو ہم نے بہت چھوٹا سمجھا، اور حسد اعمال صالحہ کو اس طرح کھا جاتا ہے جس طرح کے تیز آگ خشک لکڑی کو کھا جاتی ہے۔ سب سے پہلے ہمیں اپنے سر سے پاؤں تک اللہ کے احکامات نافذ کرنا ہوں گے، اس پہ عمل کرنا ہوگا۔ تبلیغ کا کام، اشاعت اسلام کا کام اپنے گھر سے شروع کرنا ہوگا، اس کے بعد اپنے محلے سے، محلے کی مسجدوں سے اس کی صدا لگانی ہوگی کہ جس نے اللہ کو پا لیا وہ کامیاب ہو گیا۔ من چاہی عبادت نہیں کرنی، عبادت کرنی ہے تو رب چاہی عبادت کرنی ہے، دل ہو یا نہ ہو، روح راضی ہو یا نہ ہو، جسم اس کو گوارا کرے یا نہ کرے، عبادت اللہ کی کریں گے، فرائض وقت پہ ادا کریں گے، چاہے کائنات زمین سے آسمان پر، آسمان سے زمین پر آ جائے، لیکن ہم اللہ رب العزت، اس رحیم اور کریم مالک کی بندگی اور فرائض میں فرق نہ آنے دیں گے، ان کو ہرگز نہ چھوڑیں گے۔ ذوالجلال والاکرام، رب رحیم اور کریم جو بڑا مہربان ہے، اس کے ساتھ تعلق رکھیں گے۔ والدین زندہ ہیں تو ان کی اطاعت اور فرما برداری کریں گے، اور اگر بزرگوار دنیا سے رخصت ہو گئے تو ان کی زیارت کرتے رہیں گے، ان کی قبر پر فاتحہ پڑھتے رہیں گے، ان کے لیے آسال ثواب کرتے رہیں گے، ان کی طرف سے صدقہ و خیرات کرتے رہیں گے، ان کی طرف سے استغفار بھی کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک ہمیں اعمال صالحہ کی توفیق دے۔ میرے بدنی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک بوڑھا شخص آیا اور عرض کرنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے گناہ بہت زیادہ ہیں، کیا ان کی معافی ہو جائے گی؟ سرکار نے پوچھا، اے بوڑھے، اے میرے امتی، تیرے گناہ کتنے زیادہ ہیں؟ کیا جتنے کائنات میں درخت ہیں، اشجار ہیں، پودے ہیں، ان سے بھی زیادہ ہیں؟ کہتا ہے، یا رسول اللہ، مجھے تو یہی محسوس ہوتا ہے، مجھے تو یہ لگ رہا ہے کہ میرے گناہ ان سے زیادہ ہیں،
میرے مدنی نے پوچھا صلی اللہ علیہ وسلم نے، اے میری امتی کیا تیرے گناہ زمین کے ریت کے ذروں سے بھی زیادہ ہے، سمندر کی جھاگ سے بھی زیادہ ہے، پانی کے سمندر کے قطروں سے بھی زیادہ ہے، زمین و آسمان کے ذرے ذرے سے بھی زیادہ ہے، آسمان کے ستاروں سے بھی زیادہ ہے، تو ہر بار یہی جواب دیتا ہے یا رسول اللہ میرے گناہ اس سے بھی زیادہ ہے جو گناہ مجھ سے ہو گیا، اور جو گناہ میں نے کیے وہ اس سے بھی زیادہ ہے، اور رو بھی رہا ہے اور عرض بھی کر رہا ہے کہ میری معافی کیسے ہوگی۔ سرکار نے پوچھا ہے بوڑھے تیرے گناہ زیادہ ہے یا میرے رب کی رحمت زیادہ ہے؟ اس پر وہ خاموش ہو گیا، رو رہا ہے اور خاموش، اس بات کا جواب نہ دیا۔ میرے مدنی نے فرمایا، اے بوڑھے پڑھ، ذنوبی کثیرتن و رحمتک وسیعتن فاغفر۔ بوڑھا روتے ہوئے پڑھتا ہے، ذنوبی کثیرتن و رحمتک وسیعتن فاغفر۔ سرکار مدینہ پڑھا رہے ہیں، بوڑھا پڑھ رہا ہے، رو بھی رہا ہے، سرکار نے کہا ہے بوڑھے دوبارہ پڑھ، ذنوبی کثیرتن و رحمتک وسیعتن فاغفر۔ بوڑھے نے دوبارہ پڑھا، سرکار نے پھر فرمایا، اے میری امتی، اے بوڑھے شخص، ایک بار پھر پڑھ۔ سرکار نے پڑھایا، ذنوبی کثیرتن و رحمتک وسیعتن فاغفر۔ بوڑھے نے جب تیسری مرتبہ یہی الفاظ دہرائے تو سرکار مدینہ نے فرمایا، اے بوڑھے جا، تیرے سارے گناہ میرے رب نے معاف کر دیے۔ وہ روتا ہوا چل پڑا۔ تو اس کا مطلب صاف ظاہر ہے کہ اے اللہ، ذنوبی کثیرتن، میرے گناہ کثرت سے ہیں، بہت زیادہ ہیں، حد سے ٹپک گئے ہیں گویا۔ ورحمتوں کا وسیعتن، اور تیری رحمت جو ہے وہ تو بے بہا ہے، وہ تو بہت ہی وسعت والی ہے، بہت ہی زیادہ ہے، پس تو مجھے معاف کر، بخش دے۔ تو جب اللہ سے اس نے تعلق بنایا، میرے مدنی نے اس کا تعلق بنا دیا، تو اللہ نے اس کے گناہ معاف کر دیے۔ تو ہم بھی اللہ سے تعلق بنائے، آج اس رب رحیم سے سچی توبہ کریں، اس سے تعلق جوڑیں اور وعدہ کریں کہ انشاءاللہ آج کے بعد فرض نماز نہیں چھوڑیں گے، غیبت نہیں کریں گے، حسد نہیں کریں گے، اور فرائض بھی پورے کریں گے، واجبات بھی پورے کریں گے، اللہ کے احکام بھی
اور اس کی مخلوق کو دکھ نہیں دیں گے، صلح رحمی کریں گے اپنے رب کے فضل کی خاطر، اس کے نام کے صدقہ خیرات بھی کریں گے، استغفار بھی کریں گے۔ تو دیکھیے اللہ کی رحمت کو جوش آتا ہے یا نہیں۔ لیکن میرے بھائیوں، عزیزوں، چھوٹو بڑو، ضروری یہ ہے کہ پہلی پہلی سیڑھی رزق حلال کا حصول ہے۔ اگر حلال رزق نہیں تو کوئی فائدہ نہیں، ہونے لگا آپ کو وظائف کا۔ پہلے سچی توبہ کریں رزق مشکوک اور حرام سے، اس کے بعد اللہ سے معافی مانگیں، گڑ گڑا کے اس کو راضی کریں کہ مولا جو ہو گیا وہ معاف کر، آئندہ کے لیے کوئی مشکوک حرام رزق حرام کام نہیں کریں، کوئی بدکرداری بدفعلی نہیں کروں گا، تیرا بھی حق ادا کروں گا یعنی فرائض پورے کروں گا، اور مولا تیری مخلوق کی بھی خدمت کروں گا، ان کے بھی حقوق پورے کروں گا، والدین زندہ ہیں ناراض ہیں ان سے راضی کروں گا، اگر دنیا سے رخصت ہو گئے بحالت ناراضگی میں تو ان کے خاطر صدقہ خیرات کروں گا، ان کے لیے دعا کروں گا، معافی مانگوں گا، اور اگر راضی ہوتے ہوئے چلے گئے تو ان کے لیے استغفار و صدقہ خیرات بھی کروں گا۔ تو بھائیو دیکھو اللہ کی رحمت کو جوش آتا ہے۔ ہم گلے بھی کرتے رہتے ہیں، انسان تو انسان اپنے رب سے گلے کرتے، اپنے رب سے ایسی باتیں کہہ بیٹھتے ہیں کہ اللہ انسان سوچ نہیں سکتا۔ وہ رحیم و کریم جو اپنوں کو بھی، اس کے ماننے والوں کو بھی اور جو نہیں مانتے ان کو بھی رزق دے رہا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ ہے کہ سیدنا خلیل اللہ علیہ السلام والا نبی ہے، بغیر مہمان کے یا کسی عزیز و اقارب کے کھانا نہیں کھایا کرتے جب تک ساتھ کوئی ہو نہیں۔ ایک روز دسترخوان لگایا لیکن کھانے کے لیے کوئی نہیں آیا، کافی دیر ہو گئی۔ ایک فقیر صدا لگاتے ہوئے ایک بوڑھا شخص حالت غربت میں گزر رہا تھا، اسے آواز دی، پکارا، اسے لے آیا میرے ساتھ دسترخوان پہ بیٹھ، کھانا کھا۔ وہ جب بیٹھا کھانے کے لیے، لقمہ توڑا، اس نے بسم اللہ الرحمن الرحیم نہ پڑھی، تو خلیل اللہ نے اس سے کہا تو نے بسم اللہ نہیں پڑھی؟ اس نے کہا میں مسلمان نہیں ہوں۔ تو کہا اٹھ، تو میرے ساتھ کا کھانے پہ بیٹھ گیا، اسے اٹھا دیا، اللہ کی طرف سے وہی آئی، حکم آ گیا، اے ابراہیم اس نے تیرے ساتھ بیٹھ کے بسم اللہ نہیں پڑھی، تو نے کھانے سے اٹھا دیا، میں تو اسے 70 سال سے زیادہ ہو گئے کھانا دے رہا ہوں، حالانکہ وہ مجھے مانتا بھی نہیں۔ ابراہیم تیرے سے اتنا برداشت نہ ہو سکا،
وہ ابراہیم خلیل اللہ پھر اس کے پیچھے گئے کہ آ میرے ساتھ بیٹھ کھانا کھا. اس نے کہا کیوں؟ کہ میرے رب نے گلہ دے دیا. وہی آ گئی کہ ابراہیم تو ایک وقت برداشت نہ کر سکا, میں تو پوری زندگی سے اس کا برداشت کر رہا ہوں. وہ مجھے مانتا نہیں, میری عبادت نہیں کرتا, میں اس کو رزق پورا پہنچا رہا ہوں. جب بوڑھے نے یہ سنا تو اس نے بھی اپنے رب کو پا لیا. کہنے لگا اس رب کو میں چھوڑ کے کہاں جاؤں, کہ جو میرا اتنا خیال رکھتا ہے. تو ہم آج کس دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں؟ ہمارے لیے جو کچھ ہے دنیا ہے. ہم کاروبار میں جھوٹ بولتے ہیں, دوسروں کا نقصان کرتے ہیں, حالانکہ ناجائز منافع بھی حرام, جائز منافع حلال ہے. ظلم کر کے نہ کم, دوسروں کے ساتھ بھلا کرو. لیکن ہم کہتے ہیں چھری نہیں, پورا ٹوکا بھی اگر کسی کے گلے پہ لگتا ہے تو مار لیں. آج ہی کا دن ہے, پھر پتہ نہیں ملتا ہے یا نہیں. حالانکہ رحم و کرم کے ساتھ لوگوں سے معاملہ کرو, اپنے رب کریم کے ساتھ منافع والا سودا کرو. من لا يرحم ولا يرحم, جو رحم نہیں کرتا اس کے ساتھ رحم نہیں کیا جاتا. اور الحاد و دہریت سے بچو, گناہوں سے بچو, ناچ گانا دیکھنے سے بچو. یہ میڈیا پہ آج کل بہت کچھ شیاطینی معلومات آ رہی ہیں, گناہ آ رہے ہیں, فلمیں آ رہی ہیں, گانے آ رہے ہیں, اچھے اچھے نمازیں پڑھ کے آتے ہیں تو پھر وہی گناہ شروع کر دیتے ہیں, وہی ناچ گانے, وہی فلمیں, وہی الحاد, وہی غیبتیں, حسد, دوسروں کو نقصان پہنچانا, خراب چیز دے کے اچھے پیسے لے, جان پہچان کو زیادہ تھوک لگانا. حالانکہ یہ غلط ہے. اپنے رب سے ڈرو, یہ دنیا یہیں رہ جائے گی, اس کائنات میں مٹ جانا ہے. میں نے پہلے اللہ تبارک و تعالی کی حمد و تعریف کی, اس کے ساتھ قرآن مجید کی آیت تلاوت کی, کل نفس ذائقۃ الموت, کہ ہر چیز کو موت کا مزہ چکھنا ہے, ہر چیز نے مٹ جانا ہے. کائنات کی کوئی چیز ایسی نہیں جو حیات ہو, جس میں روح ہو, جس میں زندگی ہو اور اس نے مرنا نہ ہو. چاہے انسان ہے, چاہے حیوانات, چاہے جمادات, نباتات, چرند پرند, زمین و آسمان کی کوئی چیز بھی ایسی جس میں زندگی ہے اس نے مرنا. اور ہر چیز ڈرتی ہے قیامت کے یوم سے, کہ نہ جانے کل ہی قیامت ہو, ہمارا کیا بنے گا. ایک انسان ہے جو ڈھیٹ ہوئے بیٹھا ہے, اللہ کے سامنے اکڑ کیے بیٹھا ہے. بل یرید الانسان لیفجر امام یسألونک یوم القیامۃ. ڈٹھائی کے ساتھ کہتا ہے اور کہتا ہے قیامت کے بارے میں کب ہوگی. یسألونک ایان یوم القیامہ, پوچھتا ہے قیامت کب آئے گی.
فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. فرمایا جب چاند بھی بے نورہ ہو جائے اور سورج بھی کچھ اور ہی بن جائے، سورج بھی بے نور ہو جائے بلکہ دونوں ایک جیسے ہی ہو جائیں اور تجھے کچھ اور ہی دکھائی دینے لگے، بس سمجھ قیامت آ گئی. ہم سب سے ڈرتے ہیں، ایک گناہ کرنے والا چھپ کے گناہ کرتا ہے، کوئی دیکھ نہ لے، میرا رب تو دیکھ رہا ہے، اس سے کیوں نہیں ڈرتا. وہ یوسف علیہ السلام کو عزیز مصر کی بیوی نے جب گناہ کی طرف راغب کرنے کی کوشش کی تو اپنے بت پہ کپڑا ڈالا. یوسف علیہ السلام نے پوچھا ہے زلیخا یہ کیا کر رہی ہو؟ کہنے لگی میرا خدا ہے، اس کے سامنے میں گناہ نہیں کر سکتی. کہا تو اس بت کے خدا سے ڈرتی ہے اور میرا خدا تو سب کو پیدا کرنے والا دیکھ رہا ہے، کیا میں اس سے حیا نہ کروں؟ تو ہم دنیا والوں سے تو حیا کرتے ہیں، ہم اپنے رب سے حیا نہیں کرتے. ہمارے ایمان ختم ہو چکے ہیں، اگر تھوڑی سی بھی رتی باقی ہو تو انسان کو خیال آ جاتا ہے کہ اللہ تو دیکھ رہا ہے. کسی کے ساتھ دھوکہ کرتے ہوئے، ٹھگی کرتے ہوئے، اللہ تو دیکھ رہا ہے، اللہ تو سن رہا ہے. ينقلب عليك البصر خاسئا وهو حسير. وہ تو دلوں کی باریک بھی باتوں کو بھی جانتا ہے. لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم ثم رددناه اسفل سافلين الا الذين امنوا وعملوا الصالحات فلهم اجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. فرمایا انسان کو بڑے پیارے انداز میں بنایا، بڑے اچھی صورت میں بنایا، بڑی محنت سے بنایا. ثم رددناه اسفل سافلين. پھر اس کو پھینکا تو نچلوں سے نچلے درجے میں پھینک دیا، مگر وہ لوگ نہیں جو عمل صالح کرتے ہیں، ایمان لاتے ہیں، ان کے لیے ایسا اجر ہے جو کبھی ختم نہیں ہوگا. یہ میرے رب کی کلام ہے، کھول کھول کے بیان کر. سورہ انفطار میں فرمایا فی ای سورۃ ما شاء ربک. کہ ہم نے انسان کو بنایا اچھی صورت میں اور جس صورت میں چاہل چاہ. رب کریم مصور بھی ہے، خالق بھی ہے، مالک بھی ہے، رازق بھی ہے، علیم بھی ہے، خبیر بھی ہے، فتاح بھی ہے. انک علی کل شیء قدیر بھی اسی رحیم اور کریم کی ذات ہے. ہم اس کو چھوڑ گئے، بھول بھی جائیں لیکن وہ ہم کو نہیں بھولتا. وہ بڑا کرم کرنے والا ہے، بڑی عطا کرنے والا. انسان جب تندرستی میں ہوتا ہے تو رب کو بھولے رہتا ہے، لیکن جب بیمار ہوتا ہے تو اس کو اللہ یاد آ جاتا ہے. تو یہ کئی بار بیماری، تکلیفیں، آزمائشیں اس لیے بھی ہوتی ہیں کہ انسان کا تعلق اللہ سے جڑ جائے، لیکن ہم چونکہ
एक माहौल में, ऐसे माहौल में पले बड़े हैं कि जिसमें हमारा जेन ऐसा बन चुका है कि खुशी हो तो कहो ये मेरी ताकत है, मेरी कुवत है, मेरी मेहनत है, और अगर तकलीफ आ जाए तो वो कहते हैं ये रब की तरफ से आई है। फिर हम रब को पुकारते हैं और वो तकलीफ दूर कर देता है, लेकिन तकलीफ दूर होती है तो रब को फिर भूल जाते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन अपनी रहमतों पर ज़हूर फरमाए, हमें नाम का नहीं काम का भी मुसलमान बनाए, अपने दीन वाला बनाए, हर एक को दूसरे को काफिर कहने से बचाए। हालांकि सरकार ने फरमाया किसी जानवर को भी गाली ना दो और किसी मुसलमान को काफिर न कहो, अगर कोई काफिर कहता है तो कहने वाला खुद काफिर हो जाए। इसलिए इसकी एहतियात करें और अजीब व गरीब माहौल से बचें। हर एक दूसरे को काफिर कह रहे और इस मामूली मसला बना लिया है हमने इस चीज को, हालांकि किसी को बुरे अंदाज से याद न करो, बल्कि अगर कोई दुनिया से रुखसत हो जाए, अगर उसमें बुराइयां हो कुछ तो भी बुराइयों का जिक्र न करो, अगर नेकियां हैं तो उसको नेकी याद करो, उसको अच्छे लफ्जों में याद करो। मेरे भाइयों, कि दुनिया की जिंदगी चंद रोजा है, इसमें तफरका न डालो, एक काम करो, अपने रब को और अपने नबी को राजी कर लो, अल्लाह को इबादत से और मखलूक को खिदमत से राजी कर लो, मेरे नबी पे दरूद पढ़ते रहो, तुम कामयाब हो जाओगे। अल्लाह अपनी रहमत फरमाए तो इस कायनात में खत्म हो जाना। कुल मन अलैहा फान वयबका वजह रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम, इस कायनात में खत्म हो जाना है, जो जात बाकी रहेगी वो अल्लाह की। तो जिसने फना होना है, मिट्टी में मिलना है, उसको गरूर ज़ेब नहीं देता, उसको तकब्बर ज़ेब नहीं देता। अल्लाह ने फरमाया ये तकब्बरों के बरियाई मेरी चादर है, अगर कोई मेरे से छीनने की कोशिश करेगा तो वो बर्बाद हो जाए, उसको जहन्नम में डाल दिया जाएगा। तो इसलिए अपने मातहतों से भी अच्छे रहो, अपने बड़ों से भी अच्छे रहो, अपने छोटों से भी अच्छे रहो, हर एक के माँ बाप के, बीवी बच्चों के, बहन भाइयों के, अजीज व अकारिब के हकूक पूरे करते रहो, यहाँ तक के अपने रब से जा मिलो और अपने मदीने वाले से हौज़े कौसर को तुम्हारी मुलाकात हो जाए। अल्लाह सब की कामिल कामिल मग़फ़िरत फरमाए, सब पे रहमत फरमाए, ग़ीबत हसद कीना गाली गलूच इससे बचाए। और गालियों को तो हमने आम सी बात समझ ली, हमने तो शुगल मेले का जरिया बना लिया, जिससे जरा ज्यादा गपशप बन गई, दो गालियां दे के बात करते हैं। अली करम अल्लाह वजह का फरमान पड़ा था कि जो किसी को एक गाली देता है उसकी कब्र में एक बिच्छू पैदा हो जाता है, और वो जब कब्र में जाएगा उसको डसेगा। और इंसान 70 हाथ जमीन में एक बार डसने से कुछ जाता है, और दर्द और तकालीफ का क्या कहना। और हम कितनी गालियां दे रहे हैं, कितने बिच्छू पैदा कर रहे हैं, अपनी कब्रों को अंगारों से और सांप बिच्छुओं से भर रहे हैं। खुदारा अल्लाह से डरो, उसकी तरफ लौट आओ, बुराइयों को अलविदा कह दो, उस रब्बे करीम की तरफ आ जाओ, दूसरों की माँ बहनों की इज्जत करो, हमारी माँ बहनों की इज्जत होगी। अपनी नगाहों को नीचा रखो, शराब सूद गीबत हराम इन लोग कामों से बचो,
اللہ اپنی رحمت فرمائے، اللہ اپنا کرم فرمائے میرے دوستو، میرے عزیزو، میرے بھائیو. تو یہ دنیا کی زندگی عارضی ہے، اس نے ختم ہو جانا ہے. دنیا عمل کی جگہ ہے اور آخرت جزا کی جگہ ہے. یہاں پہ جو اعمال کرو گے وہاں پہ ان کا ثمر ملے گا، پھل ملے گا، انہی کو پاؤ گے جو آگے بھیجو گے. اچھائی کو بھیجو گے، اچھائی کو پاؤ گے. برائی کو بھیجو گے، برائی دیکھو گے. پھر ادھر رونے پیٹنے سے کچھ بنے گا نہیں. اس لیے سمجھدار وہ ہے جو وقت سے پہلے، سفر سے پہلے سفر کی تیاری کر لے، وقت پر اپنا کام پورا کر لے. موت سے پہلے اپنے رب کو راضی کر لو. دوسروں پہ انگلیاں اٹھانے کی بجائے اپنی طرف نگاہ کرو، اپنے گریبان میں جھانکو، سب مسئلے حل ہو جائیں گے. پہلے خود کو ٹھیک کرو، پھر اوروں کو ٹھیک کرو. جب تم خود ہی ٹھیک نہیں تو دوسروں کی طرف انگلیاں اٹھاتے ہوئے خود کو اور برباد کر دو گے. اللہ سے ڈرو، یہ بھی کوئی طریقہ نہیں، یہ بھی گناہ ہے کہ انسان گندے گناہ کام، غیبت، حسد، برائیاں دوسرے کی کر کر کے تھک جائے تو پھر کہے اللہ معاف کرے. جب یہ کوئی احادیث قرآن کی آیت سنے تو کہے وہ معاف کرے گا، اور تم بغیرتی کرو اور وہ تمہیں معاف کرے. اللہ سے حیا تم نہ کرو. من لاملأن جہنم من الجنۃ والناس اجمعین، فرمایا ہے جہنم، اس جہنم کو بھر دوں گا لوگوں اور جنات سے. کیوں؟ کہ وہ گناہ کرتے ہیں اور بغیرتی کے ساتھ. ہم گناہ تو کرتے ہیں ساتھ بغیرتی بھی کرتے ہیں. یہ تو اس طرح ایک باپ اپنے بیٹے کو بڑا اچھا سمجھے، اس کی سپورٹ ساری جائیداد، زمین، گاڑی، کوٹی کر دے کہ یہ اس کو سنبھالے گا. وہ اپنے بیٹے پہ اعتبار کرے اور بیٹا اتنا بغیرت نکلے وہ سب کچھ جوئے میں اڑا دے اور غلط کام شروع کر دے تو باپ کے دل پہ کیا گزرے؟ تو غیرت مند بنیے، اللہ سے حیا کیجیے. کسی کی برائی سامنے آ جائے تو اس کو بیان نہ کیجیے، اس پہ پردہ ڈالیے کہ قیامت کے دن اللہ آپ کو بھی پردے میں رکھے. اور اگر ایسا کوئی مسئلہ ہو تو کنی مار لیجیے، کنارہ کشی اختیار کر لیجیے. اور ایسی مجلسوں سے بچو جہاں پہ زیادہ تر غیبت ہوتی ہو، اللہ کا نام نہ ہو، اللہ کا ذکر نہ ہو. اپنے دلوں کو اللہ کے ذکر سے، اللہ کے نبی کے ذکر سے آباد کیجیے. یہ کائنات مٹ جانی ہے، آپ نے اپنی آنکھوں سے کئی مردوں کو دفناتے ہوئے دیکھا ہوگا، دفنایا ہوگا، مردہ دیکھا ہوگا، مردہ جسم دیکھے ہوں گے، میتیں اٹھائی ہوں گی، جنازے پڑے ہوں گے، جنازے دیکھے ہوں گے، قبرستان بھرے ہوئے ہیں. ہم کو بھی ایک روز مٹی میں مل جانا ہے. نہ جانے ہماری قبر مٹی میں بنتی ہے، پانی میں بنتی ہے، جنگلوں میں بنتی ہے، کسی جاندار کے پیٹ میں بنتی ہے. یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے. اللہ ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے اور ہمیں عمل صالح کی توفیق دے. میرے بھائیو، میرے عزیزو، دنیا کی مثال اس طرح ہے جیسا کہ سرکار مدینہ نے فرمایا، الدنیا سجن المؤمن، ایمان والے کے لیے دنیا قید خانہ ہے، بلکہ اس سے بڑھ کر سمجھ لو ایک جیل ہوتی ہے، ایک سختی والی جیل ہوتی ہے. اس سختی والی جیل سے بھی بڑھ کر ہے ایمان والوں کے لیے. جتنا ایمان زیادہ، اللہ کے قریب کا تعلق، اتنی آزمائشیں زیادہ. اور
اللہ کے نبی نے فرمایا قرب قیامت میں دین اسلام اور ایمان غریبوں کی طرف لوٹ آئے گا، جیسے عمار یاسر سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دین اسلام شروع ہوا تھا، اسی طرح غربا میں مساکین میں یہ اسلام اور دین لوٹ آئے گا، دوبارہ انہیں تک پہنچ جائے گا جن طرح پہلے غربا سے شروع ہوا. تو یہ دنیا کی زندگی ختم ہو جانے والی اور دنیا کافر کے لیے جنت کی طرح ہے. وہ عیاشیاں بھی کرتا ہے، نشے بھی کرتا ہے، گناہ بھی کرتا ہے، کیونکہ انہوں نے سمجھ لیا ہے کہ یہی سب کچھ ہے. اور میرے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب معراج کی ہوئی رات نصیب، اپنے رب سے ملاقات کو گئے، میرے رب نے کہا ہے میرے محبوب، یہ کس کا سلمبیا میں لکھا ہے، اے میرے محبوب چاہو تو مٹی کو مشک زعفران کا بنا دوں، مکانات اور پتھر ہیرے جواہرات سونے چاندی کے کر دوں. میرے مدنی نے فرمایا ہے میرے رب پھر بھی تو موت ہے جو تُو نے پیدا کیا ہے، دنیا کو تو چھوڑ کے ہی جانا ہے، اس چیز کی ضرورت نہیں ہے. اور کہا دنیا جیفت وطالب کلاب، یہ دنیا جو ہے یہ تو مردار ہے اور اس کے چہنے والے کتوں کی مانند ہیں، جس طرح کتے ایک ہڈی کے پیچھے دوڑتے ہیں اس کے پیچھے لگ جاتے ہیں، اسی کے حاصل کرنے کے لیے تگ و دو کرتے ہیں، اسی طرح دنیا کے اسباب اور لہو و لعب کی طرف بڑھنے والے، دنیا کی زیادہ سے زیادہ حاصل کرنے والے بھی اسی طرح ہیں جس طرح کے کتے ہڈی کے پیچھے دوڑتے ہیں. تو میرے رب اس چیز کی ضرورت نہیں، آخر دنیا نے تو فنا ہونا ہے. لا تبدیل لکلمات اللہ، اللہ کے کلموں میں تبدیلی نہیں آ سکتی. ولا تبدیل لخلق اللہ، اور اللہ کی مخلوق میں بھی تبدیلی نہیں. جو اس نے پیدا کرنا ہے کرنا ہے، جس کو موت دینی ہے دینی ہے، جو اس نے مقدر میں لکھ دیا وہ ہو کر رہے گا. ہم اپنے ایمانوں کو پختہ بنا لیں، ہم اپنے ذہنوں کو اچھا کر لیں، ہم رب کریم کی ذات سے تعلق بنا لیں، ہم ذکر کریں، اس کی فکر کریں، اس کو ملنا ہے، پتہ نہیں ملنے کا وقت کیا ہے، کیونکہ موت تو پردے میں رکھ دی گئی ہے. ایک بچہ بھی چلا جاتا ہے، جوان بھی چلا جاتا ہے، پیدا ہوتے سال بھی موت چکھ لیتی ہے، اور کسی کو بڑھاپے میں بھی وہ چکھ لیتی ہے. اس عمر میں کہ وہ سمجھنے کے پیچھے کچھ بھی نہیں سمجھ پاتا، عادات بچوں والی ہو جاتی ہیں. اور اللہ جس کی چاہتا ہے رحم کرتا ہے، کرم کرتا ہے، عطا کرتا ہے، مہربانی کرتا ہے، اس کے خزانہ ایک قدرت ہے، وہ جس کو چاہتا ہے جو عطا کر دیتا ہے. بس اس سے ڈرتے رہنا چاہیے، ہر وقت اللہ کو سامنے رکھ کے زندگی گزارو. ایک بزرگ کا واقعہ آتا ہے، انہوں نے اپنے مریدوں کو جمع کیا، ایک نیا مرید تھا، اس کو ذرا قریب کرتے جاتے قریب کرتے جاتے وہ باقی مرید کے ساتھ تھوڑا جلنا شروع ہو گئے، حسد شروع ہو گیا کہ یہ نیا آیا ہے اور بزرگوں کے اتنے قریب، پیر صاحب کے اتنے قریب ہو گیا. بزرگوں پر حال منکشف ہوا،
उन्होंने सब मुरीदों को कहा, एक एक छुरी और एक परिंदा गालबन मुर्गी या कबूतर था ले करके हाजिर हो। सब ले आए। या दूसरा ये भी आता है कि उनको एक एक छुरी और एक एक मुर्ग दिया, एक एक कबूतर दिया और कहा इसे वहां जबा करके लाओ जहां तुम्हें कोई ना देख पाए। वो सब गए जबा करके ले आए। कहां जबा किया? गड़े में। कहां किया? दीवार के पीछे, कमरे का दरवाजा बंद करके, कुएं में। किसी ने कहा क्या कहा, किसी ने क्या कहा, कहां चलो अच्छा। और काफी देर गुजर गई। वो जिसको बुजुर्ग अपने करीब कर रहे थे, बहुत करीब होता जा रहा था, वो नहीं आया। बाकी मुरीदों ने आपस में टसमस शुरू कर दी कि देख वो पागल अभी भी नहीं आया। हम सब जबा करके ले आए और उसे कोई जगह ही नहीं मिली। काफी देर बाद वो आया तो देखने वाले देख के हंस रहे थे उनके मुरीद, लेके भी आया तो जिंदा ही परिंदा ले आया था, छुरी भी हाथ में पकड़ी। बुजुर्गों ने पूछा है फलां तूने ये मुर्गी या कबूतर जबा नहीं किया, तुझे कोई जगह नहीं मिली, देख सब जबा करके ले। वो अल्लाह वाला कहने लगा ऐ बुजुर्गवार मैं दीवार के पीछे ओट में गया, वहां भी मुझे महसूस हुआ कि कोई देख तो नहीं रहा, लेकिन फिर ज़हन में आया अल्लाह तो देख रहा है और आपने कहा था जहां कोई भी ना देखे। मैं खुश कुएं में गया, मैं गड़े में गया, मैंने दरवाजा बंद किया कमरे में, मैं जगह जगह गया, मैं दरख्तों के झुंड में गया, लेकिन जिधर भी जाता मेरा रब मुझे देख रहा था और आपका फरमान था कि मुर्गी वहां जबा करनी है, वहां कुर्बान करनी है जहां तुझे कोई ना देखे। उसे कहा इधर आ मेरे पास बैठ जा। ऐ मेरे मुरीदों मैं इसे इसीलिए करीब करता हूँ कि इसकी फरासत कुछ और है, ये किसी और आँख से देखता है। हम और आप यानी बाकी मुरीद तो और आँख से देखते हैं, ये किसी और आँख से देखता है, ये मेरे अल्फाज को और तरीके से सुनता है क्योंकि इसको रब की कुर्बत नसीब हो गई है। तो आज हम भी अपने ईमानों को पुख्ता करें, नमाज पढ़ते हुए दुनिया के सारे हिसाब करते हैं, अपने काम कारोबार बीवी बच्चों सफर हंसी मजाक खेल कूद खाना पीना सब हमें याद होता है, एक अल्लाह की तरफ ध्यान नहीं लगता। वो इतना ही कर लिया करो अजीजों, अगर ये नहीं कर सकते हो कि अल्लाह तुम्हारे पास है, वो तुम्हें देख रहा है या तुम उसको देख रहे हो, इनमें से अगर ये ना कर सको कि तुम अल्लाह को देख रहे हो, तो इतना ही तसव्वुर कर लिया करो कि अल्लाह तो मुझे देख रहा है, वो सुन भी रहा है, हम क्यों कर उसकी नमाज में उसके फराइज में कोताही बरते हैं, अल्लाह के हो करके नमाज अदा किया करो। सहाबा कराम की नमाजों का क्या कहना, अली करम अल्लाह वजह को एक तीर लग गया, वो निकालना चाहते थे, तकलीफ होती थी, निकल नहीं पाता था, जब नमाज में खड़े हुए तो दुनिया से ताल्लुक टूट गया, रब से बन गया, तीर निकाल लिया। नमाज के बाद पूछा कि अली हमने तीर निकाला, तकलीफ तो नहीं हुई? कहा पता ही नहीं चला, मैं तो अपने रब के साथ बातें कर रहा था, उसकी हमदुसना कर रहा था,
اس سے التجا میں تھا، اس کے ساتھ تعلق جڑا ہوا تھا، تو اپنے رب سے تعلق بنائیں، اپنے ذہنوں کو صاف کریں، اپنے دلوں کو گندگیوں سے پاک کریں، اپنے اللہ کے بن جائیں۔ اللہ پاک ہمیں عمل صالحہ کی توفیق دے، ہمیں نیک بنائے، ہمیں ایک بنائے، ہمیں ہر چھوٹے بڑے کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آنے والا بنائے، اور خصوصیت کے ساتھ رزق حلال نصیب فرمائے، اور ایسا نہ بنائے کہ ابھی سنیں روئیں، ابھی اس کے ساتھ سسکار میں ہوں اور جیسی سسکار سے ہٹیں، یعنی ماں سے نکلیں، تو پھر گناہ، فلمیں، گانے، ناچ کی بد شروع کر دیں، پھر حرام شروع کر دیں، پھر بدکرداریاں، بد نگاہیاں شروع کر دیں۔ ایسی کاموں سے بچو، جھوٹ سے بچو، غیبت سے بچو، برائیوں سے بچو، اپنے رب کے ہو جاؤ، اسی میں کامیابی ہے۔ لعلکم تفلحون، تاکہ تم فلاح پاؤ، اللہ راضی ہو مجھ سے، آپ سے، تمام احباب سے۔ اللہ بے دینوں کو دین نصیب فرمائے، بے ہدایتوں کو ہدایت نصیب فرمائے، ہمیں نیک صالحہ بنائے، رزق حلال کی وافر مقدار نصیب فرمائے، اور اپنے نام پر صدقہ خیرات کرنے کی توفیق دے، انسانوں پر بھی، حیوانوں پر بھی۔ اللہ اپنی رحمت فرمائے، اللہ قبول فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، جزاک اللہ خیر احسن الجزاء۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔